آج ہم ایک ایسے خوبصورت اور دلچسپ اور گہرے سفر پر جا رہے ہیں جہاں ہمارے ایمان کو مضبوطی ملے گی یہ ہے خروج کی کہانی جب ہم بائبل مقدس کو پڑھتے ہیں تو سب سے پہلے جب ہم مصر کی آفتوں کے بارے میں پڑھتے ہیں تو ایک سوال ہمارے ذہنوں میں اکثر پیدا ہوتا ہے جس کا جواب آج تک نہیں ملا کہ آخر وہ کون سا فرشتہ تھا اس کا کیا نام تھا جس نے مصر کے پلوٹ کو مارا آج کی ویڈیو میں آپ کو نہ صرف اس فرشتے کا نام پتا چلے گا بلکہ گہرائی میں اس کی خوبیاں اور وہ کیا کیا کرتا ہے اور اس کے کیا کیا کام ہیں یہ سب کچھ آج کی ویڈیو میں آپ کو پتا چلے گا جہاں خدا کا کلام ایک طاقتور مجاہد کی طرح ظاہر ہوتا ہے مصر کے پیلوٹے بیٹوں پر عذاب لاتا ہے اور بنی اسرائیل کو غلامی سے نجات دیتا ہے لیکن صرف یہ ایک پرانا واقعہ نہیں یہ کہانی ہمیں خدا کی حکمت اس کے کلام اور اس کی ہمیشہ قائم رہنے والی ذات کے بارے میں سکھاتی ہے یہ ویڈیو آپ کو روحانی بصیرت اور کلام کی گہرائی میں اترنے میں مددگار ثابت ہوگی تیار ہو جائیں اس گہرے اور خوبصورت سفر کے لیے اس سے پہلے کہ ہم اپنی ویڈیو کا آغاز کریں ایک چھوٹی سی بات ہے اگر آپ اس ویڈیو کے بعد ہمارے چینل کو وزٹ کریں گے تو وہاں سو سے زیادہ ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی ہر ویڈیو میں نیا ٹاپک نیا بھید اور نئے کلام کی گہرائی آپ کو سننے اور دیکھنے کو ملے گی سو ضرور اس ویڈیو کے بعد ہمارے چینل کو وزٹ کیجئے گا اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے خدا آپ کو بلس کرتا ہے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں آئیں اپنے سفر کا آغاز کرتے ہیں یہ وہ وقت ہے جب خدا نے اپنا کلام اور قدرت کے ذریعے بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے نکالا یہ صرف ایک پرانا واقعہ نہیں بلکہ یہ ہمیں دکھاتا ہے کہ خدا کی حکومت اس کا انصاف اور اس کی محبت کتنی زبردست ہے ہم اس کو حکمت سلیمان کے باب اٹھارہ کی آیات تیرہ سے سولہ کی روشنی میں سمجھیں گے یہاں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا کا کلام ایک زبردست جنگجو کی طرح آسمان سے اترا اور تاریخ کا رخ بدل دیا لیکن یہ کہانی صرف خروج پر ختم نہیں ہوتی یہ ہمیں امسال کی کتاب دیگر یہودی تحریریں اور آخر کار نئے عہد نامہ کی کتاب مکاشفہ تک لے جاتی ہے جہاں خدا کا کلام یو مسیح کی شکل میں ہمارے سامنے ظاہر ہوتا ہے اب جب میں نے حکمت سلیمان کی کتاب کا ریفرنس دیا ہے تو آپ میں سے زیادہ تر لوگوں کو نہیں پتا ہوگا لیکن میں اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں تاکہ آپ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں سب سے پہلے جب ہم حکمت سلیمان کتاب کو پڑھتے ہیں تو یہ ایک دیوتا پرستانہ حکیمانہ ادب کی کتاب ہے جو اپوکرفا یا ڈیوٹرونیکل کتب میں شامل ہے یہ کتاب عبرانی بائبل میں شامل نہیں لیکن کیتھلک اور اورتھوڈاکس کلیسیا اسے مقدس مانتے ہیں اس کتاب کے بارے میں میں مختصر سی معلومات آپ کو دیتا ہوں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں یہ کس سے منسوب ہے نام کے باوجود بھی یہ کتاب سلیمان نے نہیں لکھی یہ غالباً کسی یہودی فلسفی نے پہلی صدی قبل از مسیح میں لکھی جو اسکندریہ میں یونانی تہذیب کے زیر اثر تھا اس کتاب کی زبان یونانی ہے اور اس کا مقصد یہودیوں کو حوصلہ دینا حکمت کی اہمیت بیان کرنا اور بدی پر نیکی کی فتح کو واضح کرنا تھا اس کتاب کے اہم موضوعات میں شامل ہیں خدائی حکمت کی فضیلت راست کا انجام اور بدکاروں کا زوال کائنات کی تخلیق اور تاریخ قوم اسرائیل میں حکمت کا کردار موت اور آخرت کے بارے میں یہ کتاب منفرد بصیرت پیش کرتی ہے مثلا راست بازوں کی روحیں خدا کے ہاتھ میں ہیں یہ کتاب حکمت فلسفہ اور روحانیت کا حسین امتزاج پیش کرتی ہے مسیحی علماء اسے اخلاقی اور دینی بصیرت کے لیے قیمتی مانتے ہیں خاص طور پر علم حکمت اور عدالت کے بارے میں سو یہ میں نے مختصر تعارف اس لیے آپ کے سامنے اس کتاب کا رکھا تاکہ جب میں اس کا حوالہ دوں تو آپ کو پتہ ہو میں کس کی بات کر رہا ہوں یہاں ایک چھوٹی سی بات کروں گا پھر ہم واپس اپنے ٹاپک کی طرف آئیں گے پالوس یہودا اور پترس نے جب کتاب ہنو کا حوالہ دیا تو ان کا مطلب کیا تھا جیسے میں نے بھی ایسی بائبل سے حوالہ دیا ہے جو کہ کیتھلک یوز کرتے ہیں جبکہ پروٹسٹنٹ کے پاس جو ہے وہ 66 کتابوں والی بائبل مقدس ہے تو اس کتاب کا حوالہ دینے کا مقصد کیا تھا ان کا اور میرا دراصل ان دنوں میں کتاب ہنوک اور دوسرے غیر قانونی یعنی غیر معیاری صحیفے بہت سے یہودیوں میں معروف تھے خاص طور پر وہ لوگ جو یونانی ثقافت سے متاثر تھے لہٰذا ان کتابوں کا حوالہ دے کر وہ اپنے سائمین سے بہتر طور پر بات جوڑ سکتے تھے مثال کے طور پر جب ہم یہودا کا خط پڑھتے ہیں پہلا باب چودہ سے پندرہ آیت میں تو جو حوالہ دیا گیا ہے وہ براہ راست کتاب ہنوگ سے لیا گیا ہے اس کا مقصد یہ دکھانا ہے کہ خدا بدکاروں پر انصاف کرے گا وہ اسے نبوت کے طور پر پیش کرتا ہے گویا یہ بتانے کے لیے کہ اسی طرح کی سوچ یا پیش گوئیاں نئی نہیں, نہیں بلکہ پرانی بھی ہیں مکمل تائید نہیں بلکہ جزوی استعمال ضروری نہیں کہ رسولوں نے کتاب ہنو کو بائبل کی طرح مکمل الہامی سمجھا ہو بعض اوقات وہ صرف اس کے اندر موجود کسی سچ یا خیال کو استعمال کرتے ہیں جو ان کے پیغام کے مطابق ہوتا ہے بلکہ ویسے ہی جیسے آج کوئی وائز اپنی بات سمجھانے کے لیے کسی معروف کتاب یا کہانی کا حوالہ دیتا ہے بغیر اس پوری کتاب کو مقدس مانے سو so, رسولوں کا مقصد کتاب ہنوک کو مقدس صحیفہ ثابت کرنا نہیں تھا بلکہ اس کے اندر موجود سچائی یا متفقہ نکتہ نظر کو اپنے پیغام کی تائید میں استعمال کر رہے تھے سو so, ایک خادم کے لیے ضروری ہے کہ وہ نہ صرف اپنی بکس کا بلکہ دوسری اقوام کی بکس کا بھی مطالعہ کرے تاکہ اس کو صحیح انڈرسٹینڈنگ ہو سکے سو so, میں یہودی کتابوں کے علاوہ اور بھی بہت ساری کتابیں جو ہے وہ پڑھتا ہوں تاکہ بائبل مقدس اور سچائی سے واقفیت گہرائی میں حاصل کی جا سکے سو واپس اپنی ویڈیو کی طرف آتے ہیں خروج میں خدا کا کلام آئیں اب حکمت سلیمان اٹھارواں باب تیرہ سے سولہ آیت کو دیکھتے ہیں انہوں نے اپنے جادو اور ٹونوں پر تو بھروسہ کیا سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورڈ وتھ پاسٹر نجم اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا مند آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ بہت سارے لوگ سچائی سے واقف ہوں اور سچائی انہیں آزاد کرے کیونکہ اس چینل کی ہر ویڈیو آپ کے لیے ایک نئی سچائی ایک نیا بید لے کر آتی ہے خدا کے کلام کو سنتے ہیں مگر جب ان کے پیلوٹے بیٹے مارے گئے تو انہیں ماننا پڑا کہ یہ قوم خدا کے لوگ ہیں جب ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی اور رات آدھی گزر چکی تھی تو خدا کا طاقتور کلام آسمان سے اپنے بادشاہی تخت سے ایک سخت جنگجو کی طرح نیچے اترا اس کے ہاتھ میں خدا کے حکم کی تیز تلوار تھی وہ زمین پر آیا اور موت ہر طرف پھیل گئی اس نے زمین کو چھوا اور اس کا اثر آسمان تک محسوس ہوا اب تھوڑی دیر کے لیے ذرا سوچیں کیا آپ نے کبھی اس منظر کی عظمت کو محسوس کیا ہے یہ خدا کا کلام ہے جو ایک طاقت و جنگجو کی طرح آتا ہے ہاتھ میں تلوار لیے اور مصر پر قہر بن کر نازل ہوتا ہے یہ کوئی عام شخص نہیں بلکہ وہ کلام ہے جو خدا کے تخت سے آیا ہے جو زمین کو چھوتا ہے اور اس کی طاقت آسمان تک جاتی ہے یہ وہی لمحہ ہے جب مصری جادوگر موسیٰ کے معجزات کی نقل کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن ان کی چلاکیاں ناکام ہو جاتی ہیں اور جب مصر کے مارے جاتے ہیں تب فیراؤن مان لیتا ہے کہ بنی اسرائیل خدا کے اپنے لوگ ہیں اور وہ انہیں آزاد کر دیتا ہے حکمت کی تصویر امسال میں لیڈی ویزڈم اب آئیں امسال کی کتاب کی طرف جہاں حکمت کو ایک عورت کے روپ میں پیش کیا گیا ہے جسے لیڈی وزڈم کہا جاتا ہے امسال کی کتاب آٹھواں باب اور اس کی باعث سے اکتیس میں حکمت یوں بیان کرتی ہے خداون نے مجھے اپنے کام کے آغاز میں پیدا کیا اپنے قدیم منصوبوں سے بھی پہلے اس وقت جب زمین نہیں بنی تھی جب گہرا سمندر اور پہاڑ نہیں بنے تھے میں وہاں موجود تھی جب اس نے آسمانوں کو بنایا جب اس نے سمندر کی حد ٹھہرائی میں اس کے ساتھ تھی جیسے کوئی ماہر کاریگر میں اس کی روزانہ کی خوشی تھی اور مجھے انسانوں سے محبت تھی اگر اس کے بارے میں آپ گہرائی کے ساتھ جاننا چاہتے ہیں اس ویڈیو کے بعد ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے گا دراصل یہ حکمت جو امثال کی کتاب میں ہے اس کے بارے میں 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 نے بڑی ڈیٹیل سے اس ویڈیو بتایا ہے سو اس ویڈیو کو کو بھی گا گا اور آپ کو پتا چلے گا کہ کتنا گہرا بید بائبل اپنے اندر رکھے ہوئے ہے اور ہم اس کو آج تک ڈھونڈ نہیں پائے سو جب آپ اس ویڈیو کو دیکھیں گے تو آپ کا نظریہ مکمل طور پر تبدیل ہو جائے گا پرانے عہد نامہ کو یا امسال کی کتاب کو پڑھنے کے بارے میں اب ہم دیکھتے ہیں تخلیق میں حکمت کی تصویر یہ زبان ہمیں دنیا کی تخلیق کی طرف لے جاتی ہے لیکن سوال یہ ہے کیا حکمت واقعی کوئی الگ ہستی ہے یا دیوی ہے کچھ سکولرز کا ماننا ہے کہ قدیم اسرائیل میں حکمت کو ایک دیوی سمجھا جاتا تھا لیکن بائبل اس خیال کی تائید نہیں کرتی بائبل میں حکمت دراصل خدا کی ایک صفت ہے اس کی سمجھ بوجھ اس کی تخلیقی طاقت اور اس کی رہنمائی کا اظہار حکمت کو عورت کے روپ میں پیش کرنا صرف ایک خوبصورت مثال تشبیح ہے تاکہ ہم خدا کی گہری سچائیوں کو بہتر اور آسان طریقے سے سمجھ سکے یہ حکمت جو خدا کے ساتھ موجود تھی اس کی خوشی تھی اور وہی انسان کے لیے اس کی محبت کا ذریعہ بنی اب ہم اس دور کی طرف بڑھتے ہیں جو پرانے اور نئے عہد نامہ کے درمیان تھا اس دور میں حکمت سلیمان اور سراخ جیسی کتابیں ملتی ہیں جن میں حکمت کے بارے میں گہری باتیں بیان کی گئی ہیں حکمت سلیمان ساتواں باپ چھبیس آیت میں لکھا ہے حکمت خدا کی طاقت کی سانس ہے خالص روشنی کا عکس ہے خدا کے کاموں کا شفاف آئینہ اور اس کی نیکی کی مکمل تصویر ہے اور باب نو میں ایک دعا ہے اے میرے اباؤ جداد کے خدا تو نے اپنے کلام سے سب کچھ بنایا اور اپنی حکمت سے انسان کو بنایا تاکہ وہ تیری مخلوق پر حکومت کرے مجھے وہی حکمت دے جو تیرے تخت کے پاس بیٹھی ہے یہاں حکمت کو خدا کے تخت کے قریب دکھایا گیا ہے جیسے کوئی خاص اور قریبی ساتھی سراخ چوبیس میں حکمت کہتی ہے میں خدا کے منہ سے نکلی اور زمین کو دھند کی طرح ڈھانپ لیا یہ منظر ہمیں اس بادل کی یاد دلاتا ہے جو صحرا میں بنی اسرائیل کو رستہ دکھاتا تھا خدا کا جلال ان کے ساتھ تھا یہودی علماء اکثر حکمت کو تریت سے جوڑتے ہیں ان کا ماننا ہے کہ تریت دراصل خدا کی ابدی حکمت ہے لیکن کیا حکمت صرف توریت ہی ہے اس سوال کا جواب آگے تلاش کرتے ہیں نیا ہمیں حکمت کی کی اصل شناخت دکھاتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب 11 سے سولہ ایک حیران کن منظر ہے آسمان کھلتا ہے اور ایک سفید گھوڑے پر سوار ایک شخصیت ظاہر ہوتی ہے اس کا نام ہے خدا کا کلام اس کے منہ سے ایک تیز تلوار نکلتی ہے جس سے وہ قوموں کو فتح کرتا ہے اس کے لباس پر لکھا ہے بادشاہوں کا بادشاہ خدا کا خدا یہ کون ہے یہ یسو المسیح ہے اب غور کریں حکمت سلیمان میں جو کلام ایک جنگجو بن کر مصر پر نازل ہوا تھا وہی کلام یہاں یسو کی صورت میں آتا ہے مکاشوہ کی کتاب تیسرا باب اکی سائد کہتی ہے کہ یسو اپنے باپ کے تخت پر بیٹھتا ہے جیسے حکمت اور کلام خدا کے تخت پر بیٹھے تھے عبرانیوں کا خط پہلا باب تین آیت میں یسو کو خدا کے جلال کا عکس کہا گیا ہے بلکل ویسے ہی جیسے ہم نے حکمت سلیمان ساتمہ باب چھبیس آیت میں پڑھا کی انجیل گیاروہ باب انچاس آیت اور متی کی انجیل تیسوہ باب چونتیس آیت یسو خود کو خدا کی حکمت کہتے ہیں یہ سب اشارے ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ یسو ہی وہ حکمت ہے یسو ہی خدا کا زندہ کلام ہے یسو کے مو سے نکلنے والی تلوار کوئی عام تلوار نہیں یہ ایک اللہ ہے جو بتاتی ہے کہ خدا کا کلام زندگی بھی لا سکتا ہے اور موت بھی اگر کوئی شخص خدا کے خلاف ہو تو یہی کلام اس کے لیے عدالت بن جاتا ہے لیکن اگر آپ خدا کے ساتھ ہیں تو یہی کلام آپ کے لیے نجات روشنی اور زندگی کا پیغام بن جاتا ہے حروج میں ہم نے دیکھا کہ یہ کلام مصر کے لیے قہر بن کر آیا لیکن نئے عہد نامہ میں یہی کلام سلیپ پر ہمارے گناہ کے لیے قربان ہوا تاکہ ہم عبدی زندگی پا سکیں اب یہ بائبل مقدس کا واقعہ ہمیں کیا سکھاتا ہے یہ کہ خدا کا کلام زندہ ہے طاقتور ہے اور صرف ماضی کو نہیں بلکہ ہمارے آج کو بھی بدل سکتا ہے حکمت سلیمان ہمیں بتاتی ہے کہ یہ کلام خدا کے تخت پر ہے اور نیا عہد نامہ ہمیں واضح کرتا ہے کہ یہی کلام یسو ہے وہ ہمارا نجات دہندہ ہے ہمارا جنگجو ہے اور ہمارا بادشاہ بھی اب ہمیں خود سے سوال کرنا ہے کیا ہم واقعی اس کلام کو سن رہے ہیں کیا ہم یسو کو اپنی زندگیوں میں جگہ دے رہے ہیں وہ ہمیں بلاتا ہے خروج سے لے کر مکاشفہ خدا کا کلام ایمان کا مرکز ہے چاہے وہ امسال کی حکمت ہو یا حکمت سلیمان کی تصویر یا پھر یسو المسیح یہ سب ایک ہی حقیقت کی طرف اشارہ کرتے ہیں یسو ہی خدا کا زندہ کلام ہے وہ کلمت اللہ کلام خدا ہے آئیں اب ہم خود بھی قدم بڑھائیں اپنی بائبل کھولیں اور پیدائش سے مقاشف تک غور کریں اور اب ویڈیو کے آخر میں ایک بہت ہی خاص اور اہم بات صرف مصر کے واقعہ میں ہی یسو جو ہے وہ ایک فرشتے کی شکل میں نظر نہیں آتا پرانے احد نامہ میں بہت ساری ایسی لڑائیاں ہیں جن میں خدا مند یسو فرشتے کی صورت میں ظاہر ہوئے اگر آپ کلام کو اسی طرح اور بھی زیادہ گہرائی کے ساتھ جاننا چاہتے ہیں تو آپ کو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا پڑے گا اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کرنا پڑے گا آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے اگر خدا نے واقعی آپ کو بلس کیا تو ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اگر آپ کلام کو اور زیادہ گہرائی کے ساتھ جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کریں وہاں پر ہر ایک ویڈیو آپ کو ایک نیا بھید ایک نیا مکاشفہ دے گی اور آپ اس کے وسیلہ سے کلام کی گہرائی میں اترتے جائیں گے